अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अमेरिका से एक लड़की का मैसेज है, सुनते हैं क्या कहती है। जी। फैज़ अहमद ने कितना खूबसूरत शेर लिखा है। जिस दर्द से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है। ये जान तो आनी जानी है, इस जान की कोई परवाह नहीं। अल्लाह ताला अर्श शरीफ की फैमिली को सब्र जमील अता फरमाए और अल्लाह ताला अर्श शरीफ को जन्नतुल फरदौस में जगह दे, उसके दर्जात बुलंद करे। मैंने बात करनी थी लेकिन बात नहीं कर पाई क्योंकि ब्लड प्रेशर हाई था और दिल इतना दुखी था। ऐसे लगता है जैसे कोई अपनी फैमिली से बंदा चला गया है। वो हमें अपनी फैमिली का मेंबर लगता था, वो कोई गैर नहीं लगता था। और कल मैंने खलीलुर रहमान साहब का वो प्रोग्राम देखा जिसमें उन्होंने बेशुमार लानतें दी हैं मरियम लोहारी को। तो जब मैंने ये सुना तो मेरा ब्लड प्रेशर कुछ बेहतर हुआ, मेरी तबीयत कुछ बेहतर हुई, क्योंकि जो काम मैंने करना था वो मेरे से पहले, शुक्र है किसी ने हिम्मत करके वो कर दिया। क्योंकि इस औरत को बहुत ज्यादा शौक है लानतें समेटने का। इसको जरा भी शर्म नहीं आती। गैरतमंद बात इंसान तो जो होता है ना, खास करके औरत, वो तो छोटी सी बात पे मर जाती है। उसको तो दो बंदे कोई बात करते हैं तो वो मर जाती है, लेकिन ये इतनी बेगैरत औरत है कि इसको शर्म ही नहीं आ रही। इनके अंदर जो 30, 40, 45 साल से गंद जा रहा है ना, हराम का पैसा, उसने इनको बिल्कुल इस तरह कर दिया कि इनको पता ही नहीं हलाल हराम क्या है। इसने जो अर्शद शरीफ की तबूत पे ट्वीट किया है और बेशुमार लोगों के दिलों को दुखी किया है, ये लोहारों ने अपनी फितरत दिखाई है, लोहारी ने। क्योंकि लोहार का काम है कि वो जब चोट मारता है तो बड़ी सख्त मारता है, क्योंकि उसको आदत हो चुकी होती है। इन्होंने इतनी सख्त चोट मारी है कि हर दिल दुखी इन्होंने कर दिया है। इस बगैरत को ऐसे लगता है जैसे इसने दुनिया नहीं छोड़नी, इसने नहीं मरना, इसकी फैमिली में से किसी ने नहीं मरना। लेकिन ये होगा, अल्लाह ताला का फैसला है। जो दुनिया पे आया वो मौत का मजा चखेगा। वो दिन आएगा जिस दिन मरियम ने भी मरना, इसके बाप ने भी मरना, इसके बेटे ने भी मरना। सारी दुनिया ने दुनिया से जाना है, इनकार नहीं कोई बंदा कर सकता। इसके दो भाई भी हैं लेकिन उनको इतना शौक नहीं है लानतें समेटने का, ना इसकी दूसरी बहन को। ये कहती है सबका ठेका मैंने उठाया हुआ है और मैंने इस बेड़े को चलाना है। चलो खैर, अल्लाह ताला इसको नसीब करे। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि मैं जिसको चाहता हूँ हिदायत देता हूँ और जिसको चाहता हूँ नहीं देता। तो इसकी किस्मत में हिदायत नहीं है। अर्शी शरीफ एक ऐसा सहाफ़ी था, एक सच बोलने वाला, वतन से मोहब्बत करने वाला, दलेर। क्या इसलिए इसको शहीद कर दिया कि वो इनके काले करतूतों की खबरें अंदर से निकाल कर लाता था और आवाम को बताता था? इन्होंने उसको चुप करवा दिया। जब वो जिंदा था तो उसकी हिफाजत नहीं कोई कर सका, अब वो चला गया तो बेशुमार पुलिस है उधर। वो क्या कर रही है वहां पुलिस? क्या उनको डर है कि अर्शद शरीफ अब भी उठेगा और उठ के हमारी करप्शन के ऊपर कोई मजमून तैयार करेगा, हमारी करप्शन को नंगा करेगा? नहीं, वो चला गया। अब आप अपनी पुलिस वापस ले लें राना सनाउल्लाह साहब, आप इसको अपने घर ले जाएं। ये पुलिस आपके घर के काम में आएगी। प्लीज ना करें सिक्योरिटी अर्शद शरीफ की। अल्लाह ने इसको महफूज कर लिया। अल्लाह काफी है सब गरीबों का। जिन लोगों को भी आप शहीद करते हो, अल्लाह उनके लिए काफी है। और आपकी किस्मतों में सिर्फ लानते हैं और आप क़यामत तक समेटते रहोगे ये लानते। ये जो कहा जाता है कि बाजवा पे लोग तनकीद करते हैं कि उसका कसूर है या इधर उधर का कसूर है, किसी का कसूर नहीं है। मासूम है बाजवा बेचारा, और मासूम है नवाज फैमिली, और मासूम है जरदारी फैमिली। कसूर इनकी माओं का है जिन्होंने ऐसी औलादें पैदा की और उनको तरबियत ना दी कि इस्लाम क्या है, कुरान क्या है। अल्लाह ताला फरमाता है कि जिस इंसान की जबान और हाथ से दूसरे मुसलमान या दूसरे इंसान महफूज नहीं है, वो मुसलमान नहीं है। वो अपने बाप को मुसलमान नहीं कह सकता। लेकिन ये लोग छोटी छोटी बातों पे लोगों को कत्ल कर देते हैं। वो आप बंदा ही मार देते हो, आपके सीने में दिल नहीं है।
اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے پہلے پارے میں کہا ہے کہ کچھ لوگوں کے دل ایسے سخت ہیں کہ جیسے بنجر پہاڑ ہے، اور کچھ لوگوں کے دل ایسے ہیں جس طرح ان کے اندر سے چشمے پھوٹتے ہیں اور پانی نکلتا ہے۔ کچھ کے دل ایسے ہیں یہاں پودے پھل پھول اگتے ہیں کچھ پہاڑوں پہ۔ یہ پورے اس بارے میں بہت پیارا واقعہ ہے، جو لوگ اس کو پڑھنا چاہتے ہیں اس کو 2-3 دفعہ پڑھیں تو ان کو سمجھ آ جائے گی۔ ایک میسج میں اس کو کلیئر کرنا مشکل ہے، لیکن میں صرف ایک چھوٹا سا پوائنٹ دے رہی ہوں کہ خدا تعالیٰ اپنے بندے جب قرآن پاک اتارا تو اس کے پہلے اس بارے سے کیا شروع ہوتا ہے۔ لیکن ہم کیا ہیں؟ ہم کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن مسلمانی پہ بہت بڑا دھبا ہے۔ یہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ جو کرپشن کرتا ہے وہ کیسے مسلمان ہو سکتا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری بیٹی چوری کرتی تو اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیا جاتا، اور ہم نے ان لوگوں نے پورا ملک کھا کے اپنے اندر سما لیا ہے، اور اچھے بھلے سلامت پھر رہے ہیں، دیوالیاں منا رہے ہیں، اور بیٹی ٹویٹ کر رہی ہے بیٹھی بے غیرت $5,000 کا کوٹ پہن کے، جو امریکہ میں رہنے والے بھی $5,000 کا کوٹ نہیں پہن سکتے۔ اس بے غیرت نے پہنا جو کچھ بھی نہیں کرتی، سارا دن لوگوں کی دل آزاریاں کرتی ہے، وہ پہن کے بیٹھی ہوئی ہے۔ میں مسلمان عورتوں سے کہتی ہوں کہ آپ اپنے بچوں کو خدا کے لیے اس دنیا کی تعلیم تو دلواتے ہی ہو، لیکن دین کی تعلیم دلواؤ۔ قرآن پاک ان کو خود پڑھاؤ اس طرح کہ قرآن پاک ایک ایسی کتاب ہے جس کو ایک بار پڑھنے سے سمجھ نہیں آتی، یہ بار بار پڑھنے والی کتاب ہے، اور اس کو بار بار پڑھنے سے سمجھ آتی ہے۔ اس میں کیا لکھا ہے اللہ تعالیٰ نے؟ قرآن پاک کو اگر ایک بندہ اس کو ختم کرے تو یہ 30 دن میں ختم ہو جاتا ہے۔ ظاہری بات ہے، ہم نے جب سمجھنا ہے تو ہم نے اس کی اردو پڑھنی ہے، عربی تو نہیں، عربی بھی پڑھیں گے تو ترجمہ اردو میں ہی ہم نے کرنا ہے۔ تو ایک جو پارہ ہے اس کا ترجمہ زیادہ سے زیادہ 45 منٹس میں آپ اس کا ترجمہ پڑھ سکتے ہو۔ تو جو ذرا زیادہ تھوڑا سلو پڑھتے ہیں وہ گھنٹے میں پورا کر لیں گے، جو فاسٹلی پڑھتے ہیں وہ 30 منٹ میں اس کا پارہ کا ترجمہ پڑھ لیتے ہیں۔ اور مائیں اگر روز پڑھ کے بچوں کو اپنے کو سمجھائیں اور ان کو بھی پڑھائیں تو جو بچے ہیں آنے والے وقت میں جو سیاست دان بن کے آئیں وہ گلاب کے پھول کی طرح بن کے آئیں، شفاف، وہ بے شمار پیسہ دیکھیں بھی تو ان کا اندر جو ہے وہ محفوظ مضبوط رہے، ڈولے نا کہ پیسہ دیکھا مال گیا، اندر گیا کہ بس ہڑپ کر لو، یہ ساری پراپرٹیاں بنا لو، کچھ پاکستان میں بنا لو کچھ باہر بنا لو۔ نہیں، وہ یہ سوچیں کہ یہ پیسہ قوم کی امانت ہے، یہ ہم نے قوم پہ لگانا ہے، ہم نے قوم کے لیے یونیورسٹیز بنانی ہیں، کالجز بنانے ہیں، مدرسے بنانے ہیں۔ ایسے مائیں ایسے بچے پیدا کریں، ایسے بچے جوان کریں۔ جو ایک سمجھدار نے کہا تھا کہ مجھے پڑھی لکھی مائیں دو، میں آپ کو پڑھی لکھی نیشن دوں گا۔ اگر آپ اپنے بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم اس طرح سکھاتی ہو کہ ان کے دلوں میں قرآن پاک بیٹھ جاتا ہے، جس بندے کے دل میں اللہ تعالیٰ کی تعلیم ہے وہ کبھی کسی کو قتل نہیں کر سکتا، وہ کبھی کرپشن نہیں کر سکتا، وہ کبھی کسی کے بچوں کو اغوا نہیں کر سکتا، وہ کبھی عورتوں کے اوپر ظلم نہیں کر سکتا۔ پاکستان میں کیا ہے؟ اکیلی عورت گھر سے باہر نہیں نکل سکتی۔ کیا یہ دین ہے؟ کیا مسلمان یہ تعلیم دیتے ہیں؟ آپ نے تو مسلمانوں کو بدنام کر کے رکھ دیا۔ او بے غیرت لوگو، آپ نے تو مسلمانی کو برباد کر کے رکھ دیا۔ ساری دنیا کو پتا ہے، چند دن پہلے کینیڈا کی ایک یونیورسٹی میں پروفیسر نے اپنے سٹوڈنٹس کو کرپشن کے اوپر لیکچر دیتے ہوئے نواز شریف کی تصویر دکھائی اور بتایا کہ یہ کرپشن کا بادشاہ ہے، ڈوب کے مر جانا چاہیے کہ یہ مسلمان ہیں اور ان کی کیسی اچھی ایڈورٹائزمنٹ ہو رہی ہے، ان کو ڈوب کے مرنا چاہیے۔ پر کہاں سے آئے شرم؟ کیونکہ شرم تو اسی کو آتی ہے جس میں ہوتی ہے، جس میں نہیں ہے وہ تو اپنے آپ کو پتہ نہیں سمجھتی کیا ہے، ان کو پرواہ ہی کوئی نہیں ہے، جو کچھ کوئی مرضی کرتا رہے۔ ان کو دنیا چاہیے، ان کو دنیا کے بیٹے چاہیے، دنیا کی پراپرٹیز چاہیے۔ پر اللہ تعالیٰ کہتا ہے قیامت کے دن نہ تمہارے بیٹے کام آئیں گے، نہ تمہاری جائیدادیں کام آئیں گی، اس دن تمہارا نفس کام آئے گا کہ آپ نے کیا کچھ آگے بھیجا اور کیا کچھ دنیا میں کیا۔ خدا کے واسطے مت ظلم کرو۔ آپ عرش شریف کے بعد کہا جا رہا ہے کہ بڑے سارے اور صحافی بھی لائن میں ہیں، جن میں عمران ریاض خان، صابر شاکر، سمیع ابراہیم، صدیق جان،
जमील फ़ारूकी और बेशुमार साफ़ी हैं जो माशाल्लाह बड़ी सच्ची बात करते हैं। अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी दे और नेक करे। और आज मैं प्रोग्राम देख रही थी कि मीर हामिद का भी ज़मीर जाग गया है। ये तो बहुत खुशखबरी की बात है। मेरे तो कान यकीन नहीं कर रहे थे कि मीर हामिद साहब बोल रहे हैं। इसी तरह अगर बाकी साफियों का भी अंदर जाग जाता है तो बड़ी खुशी की बात है। नाज़रीन, ये मैसेज अमेरिका से हमें मिला। मैंने भी नहीं पहले सुना, मैंने कहा इकट्ठे सुनते हैं, क्योंकि हम तो सच और हक की बात के लिए ये चैनल पे प्रोग्राम लेके आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहिए हमारे साथ। जी, ब्रेक के बाद आपकी खिदमत दोबारा हाजिर। अच्छा, एक बड़ा अहम मसला पाकिस्तान में बना हुआ है सहाफ़ी बरादरी का। उसमें अभी मेरे पास इतला है कि एक और भी सहाफ़ी फैमिली के साथ नॉर्वे शिफ्ट हो चुके हैं, और इसी तरह साबर शाकर भी जा चुके हैं। एक नहीं, दो और चले गई है। अब मैं नाम लेना अच्छी बात नहीं है, क्योंकि हम सबको पता है, हम सबको सबको पता है कौन गया है। लेकिन ये बताइए कि आपसे मैं पूछता हूँ कि राना सनाउल्लाह बड़ा मासूम बनता है और कहता है जनाब अरशद शरीफ को पाकिस्तान में तो कोई मसला ही नहीं था। उन जब सवाल किया गया कि उनके ऊपर मुकदमात आपने बनवाए, तो वो कहता उनको कौन सा गिरफ्तार कर लिया गया था। एक बंदे को जब परेशान किया जाता है, जिस तरह स्वाति कह रहा है कि मेरे पे तशद्दुद किया गया और मैं यहाँ तक सोचने पे मजबूर हो गया कि खुदकशी कर लूं, तो ये लोग ज़िहनी तौर पे टॉर्चर करते हैं हमारे जो भी इस वक्त मौजूदा हुक्मरान हैं। मैंने ये सवाल बहुत से लोगों से पूछा कि क्या 35 साल में अरशद शरीफ गद्दार नज़र नहीं आया, इनके दौर में वो गद्दार नज़र आया। ये किस तरफ लेके गए हैं कि मीडिया के ऊपर भी मुकदमात और उन लोगों को परेशान कर रहे हैं। मीडिया को तो शुरू से ही थ्रेट्स रही हैं। जब से मीडिया में जो भी जिस किसी ने भी सच कहने की कोशिश की है, असल में पता है ये हम लोगों को अब इसलिए चला है क्योंकि सोशल मीडिया पे हर चीज आ जाती है। ये नहीं है कि अभी इन्होंने सच कहना शुरू किया है जो हमारे जर्नलिस्ट हैं और इनको थ्रेट आ रहे हैं कि इनको धमकियां दी जा रही हैं। धमकियां तो हमेशा से ही सहाफियों को दी गई हैं जिन्होंने सच बोला, सच लिखा और जिन्होंने इनको एक्सपोज करने की कोशिश की करप्शन को। और जो है सहाफत है, ये बहुत ही एक ऐसा इदारा है कि अगर आप इसमें सच बोलते हैं तो आपको उसका खमियाजा जरूर भुगतना पड़ता है। और ये शुरू से ही होता आ रहा है, लेकिन सारे जो पाकिस्तानी अवाम है उनको इसलिए पता चला क्योंकि हर बात अगर कोई भी होती है तो वो सोशल मीडिया पे फौरन आ जाती है और हम तक पहुंच जाती है, जबकि पहले इस तरह का कोई सिस्टम नहीं था। तो इसलिए तो अभी तो राना सनाउल्लाह जो है वो क्या कह सकते हैं, उसके 24 बंदों का वो कातिल है और हमारे सरों के ऊपर मुसल्लत है। क्या करें हम, बस बाज़-औक़ात हम लोग बहुत मजबूर हो जाते हैं। अगर हम सब मिलकर एक ताकत बन के बाहर निकलें और इस्लामाबाद की तरफ अपना रुख करें तो हम सब इनको डिफीट कर सकते हैं, हम सब इनको हरा सकते हैं। जो भी ईवान के इक़्तिदारों के साथ चिमटे हुए हैं जोंकों की तरह, हम इनको यहाँ से उतार के फेंक सकते हैं। लेकिन ये है कि हम लोगों को इसके लिए हिम्मत करनी पड़ेगी, हम इनसे डरना नहीं चाहिए। हमें ये कुछ भी नहीं कर सकते। एक बात मैं कहना चाहूंगी कि अरशद शरीफ शहीद, उनके इस दुनिया से जाने का दुख तो हम सबको है, लेकिन मुझे उनके इस दुनिया से जाने का दुख इसलिए इतना नहीं है कि उन्होंने तो शहादत का मर्तबा पा लिया। मुझे दुख इस बात का है और अफसोस इस बात का है कि 22 करोड़ अवाम जिनमें हम सब शामिल हैं, हम उनकी हिफाजत नहीं कर सके, उनकी जिंदगी में उनकी हिफाजत नहीं कर सके, हम उनको तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सके और हमने एक ऐसा हीरा खो दिया। हमें उसका इतना अफसोस है कि सारी जिंदगी इस बात का अफसोस रहेगा कि हम 22 करोड़ अवाम उनका तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सके और 5 बच्चे यतीम हो गए। आप देखें कि किस कदर ये लॉस है उसकी फैमिली को। और वो इतना अच्छा बंदा था कि उसको क्या आखिर ऐसा था कि उसको अपने मुल्क में तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया गया। हालांकि उसने सदर आरिफ अलवी को उसने खत लिखा, उसने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को उसने खत लिखा और किसी ने इस बात को की तरफ ध्यान ही नहीं दिया कि वो हमें खत लिख रहा है कि मेरी जान को खतरा है। उसको क्यों नहीं तहफ़्फ़ुज़ दिया? अब उसके लिए कह रहे हैं कि जुडिशल बनाएं और वहां इंक्वायरी के लिए कीनिया भेजें और ये करें वो भेजें। वो जिंदा था तब उसकी कदर क्यों नहीं की?
تب اس کو تحفظ کیوں نہیں دیا؟ اس بات پہ کوئی بات نہیں کر رہا. مجھے تو حیرانگی اس بات پہ ہے. صحافی کو تو تھریٹ ملتے ہی رہتے ہیں، اور اب اس لیے زیادہ مل رہے ہیں کیونکہ ان کی کرپشن ایکسپوز ہو کے عوام میں آ رہی ہے. ایک پہلے مخصوص حلقہ ہوتا تھا جن کو ان کی کرپشن کا پتہ ہوتا تھا، اب تو بچے بچے کو پتہ ہے. اب تو 100 سال کے بوڑھے سے لے کے 10-12 سال کی سینس رکھنے والے کو بھی پتہ ہے کہ کس نے کتنی چوری کی ہے اور کہاں پہ کیا بنایا. یہ بات. اچھا، یہ ایک بڑا اہم سوال میں آپ سے پوچھتا، نون لیگ کی سیاست آپ کیا دیکھ رہی؟ مریم جس طرح پکنک ختم ہو چکی ہے جی، اس کی سیاست ختم ہو چکی ہے، دفن ہو چکی ہے اس کی سیاست. اور اب اگر وہ عوام میں بھی آ جائے تو ان کو کوئی ووٹ نہیں دے گا. وہ چاہے نواز شریف خود بھی آ جائے تو اس کو کوئی ووٹ نہیں دے گا. وہ ختم ہو چکی ہے نواز شریف کی سیاست. اچھا، یہ بتائیے، کوئی انسانی زندگی کی قدر یا مرنے کے بعد ان لوگوں میں کوئی احساس یا کوئی ضمیر نام کی چیز ہے؟ جی. مریم میں تو کوئی انسان نام کے احترام کی کوئی چیز نہیں ہے. بس اس نے نازیبا ویڈیوز بنا رکھی ہیں جن سے یہ بلیک میل کرتی ہے، اور اب یہ چلی گئی ہے پاکستان سے. ٹھیک ہے، اس کی کیا سیاست ہے؟ اس کی کوئی سیاست نہیں ہے. یہ کوئی لیڈر نہیں ہے. یہ وہ عورت ہے جو وزیر اعظم بننے کے خواب دیکھ رہی تھی، اور اس نے دیوالی پہ کیک کاٹا ہے. اسی دن بیچارہ ارشد شریف جو ہے وہ شہید ہوا ہے. یہ کس قسم کی انسانیت کی بات کرتی ہے؟ یہ جو تھوڑی بہت لوگوں کے جو شعور رکھتے ہیں ان کے دلوں میں جو تھوڑی بہت تھی اس کے کہ چلو جی عورت ذات ہے اور نواز شریف کی بیٹی ہے، لیکن جب انہوں نے دیوالی پہ کیک کاٹا ہے اور انہوں نے خوشیاں منائی ہیں تو اس قدر افسوس اور دکھ کی بات ہے کہ ایک شرک کرنے والی قوم کے ساتھ انہوں نے یکجہتی کا اظہار کیا. شرک وہ جسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سارے گناہ معاف کر دوں گا لیکن شرک معاف نہیں کروں گا، اور انہوں نے اس کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا. اور اپنے جو پاکستانی بھائی تھا جو ارشد شریف تھا اس کے مرنے پہ اس کے شہید ہونے پہ انہوں نے افسوس نہیں کیا. اب کس مریم صفدر کی بات کرتی ہیں آپ؟ وہ تو انسانیت تو اس کے سینے میں تو دل ہے ہی نہیں. پتھر اس کے رکھا ہوا اور دولت کی وہ پجارن ہے. وہ 25-25 لاکھ کا کوٹ وہ پہن کے باہر نکلتی ہے. یہ غریبوں کی ہمدردی یہ ہوتی ہے؟ آپ مجھے بتائیں. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہم لوگ جو ہیں، ہم لوگوں نے ان کو ووٹ دے کے کسی زمانے میں اور ان کو اقتدار میں لا کے ان کو ہم لوگوں نے سر پہ چڑھا دیا. اچھا، یہ بتائیے، اس چیز کا افسوس ہے. یہ بتائیں کہ جس طرح آپ نے بتایا کہ بڑے مہنگے یہ لباس پہنتی ہے، پرس پکڑتی ہے اور پھر دکھاتی ڈائمنڈ کی ہے، انگوٹھی. ہاں جی، پھر بتاتی ہے کہ اس کی یہ قیمت ہے. تو جی، ہمارے یہ عوام کا پیسہ ہے، یہ ہمارے ٹیکسوں کا پیسہ ہے. یہ غریب عوام کا خون نچوڑ کے اس نے یہ عیاشیاں کرتی ہے نا. تو یہ میں تو اللہ تعالیٰ سے آج کل یہی دعا کرتی ہوں کہ یا باری تعالیٰ ہمیں اتنی زندگی دے کہ ہم ان کا انجام اپنی زندگی میں دیکھیں کہ جو فرعون ہے ان کا کیا انجام ہوا ہے. جب یہ لوگ مر جائیں گے، جب یہ قبروں میں چلے جائیں گے، تب ہمیں کیا پتا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ کیا کیا اور کیا نہیں کیا. ہمیں اس دنیا میں دیکھنا ہے کہ جو انہوں نے ظلم کمائے ہیں، انہوں نے زندہ اور لوگوں کو انہوں نے اپنی فیملی میں جلایا ہے. اب ان کا آپ ماضی دیکھ لیں تو ہمیں وہ چیز دیکھنی ہے کہ ہم ان کا انجام ہوتے ہوئے دیکھیں. نواز شریف کا، مریم صفدر کا، آگے انہوں نے اپنی جنریشنز تیار کی ہوئی ہیں ہم پہ مسلط کرنے کے لیے. ایسا نہیں ہوگا. ہم ان کو کسی صورت میں ووٹ نہیں دیں گے. ہم کبھی بھی نہیں ووٹ دیں گے ان کو. یہ بھول جائیں گے. نواز شریف کہہ رہا تھا کہ میری نااہلی ختم کی جائے اور میں واپس آؤں اور میں کمپین چلاؤں اور دوبارہ سیاست میں آؤں. یہ بھول جائے یہ شخص، یہ بھول جائے. یہ واپس آئے گا، اس کی نااہلی ختم ہوگی، واپس آئے گا. اس کو کون ووٹ دے گا؟ اس کو ہم ووٹ نہیں دیں گے، چاہے جو مرضی یہ کر لے. اب یہ ان کی کہانی، ان کی سیاست جو ہے وہ گٹروں کی سیاست تھی ان کی، جو ہم نے دفن کر دی ہے. اچھا، یہ بتائیے کہ پلاسٹک سرجری کرانے سے انسان کی اندرونی حالت ہی بدل جاتی ہے جیسے چہرے کئی؟ کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ مبارک بھائی. آپ کو پتہ ہی ہے پلاسٹک سرجری سے کیا ہوتا ہے اور کیا نہیں ہوتا. انسان کے دل بدلنے میں دیر نہیں لگتی. اللہ تعالیٰ جس کے چاہے دلوں کے اوپر مہر لگا دے اور جن کے دل چاہے بدل دے. اتنے آپ بلال حبشی کو دیکھ لیں، آپ ان کا چہرہ مبارک دیکھ لیں.
ان کے قدموں کی چاپ جنت میں سنائی دی گئی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کون ہے جس کی چاپ میرے سے بھی پہلے جنت میں سنائی دی گئی؟ تو حضرت بلال حبشی. چہرے خوبصورت ہونے سے کچھ نہیں ہوتا، دل میں ایمان کی روشنی ہونی چاہیے. نہیں، میں نے اس لیے میں نے پوچھا تھا کہ یہ اس کی پلاسٹک سرجری ہے، یہیں پر ہی رہ جائیں گی. انسان مٹی کا بنا ہوا مٹی کھا جائے گی. اچھا، ایک آخر پہ مجھے بتائیں کہ اتنا پیسہ ہمارے ملک کا ادھر آیا، یورپ میں جہاں جہاں بھی گیا، صرف ایک عمران خان کی گھڑی سب کو نظر آ گئی، نہ عدالتوں کو یہ دولت نظر آئی جو وہاں سے گئی ہے باہر. جو دولت پاکستان میں آئی ہے وہ تھوڑی بہت ہی نظر آ گئی جو عمران خان لے کے آیا، اور ان لوگوں پہ کیس تھے، سب کچھ تھا. اب آ کے فوج کے 2 جوان بتا رہے ہیں کہ جناب غلطیاں ہم سے ہوئی ہیں. اس پر کوئی پریس کانفرنس میں سوال کسی نے کیوں نہیں کیا جی؟ اتنے بڑے مقدمات ختم ہوئے، آپ اس وقت تو آ کے نہیں بولے. وہ سب سمجھا بجھا کے ان کو بٹھایا ہوا تھا کہ سوال کوئی نہیں کرنا، بس ہم نے جو کچھ کہنا بس وہی سننا ہے آپ نے. آپ اسی سے اندازہ لگا لینا کہ ہماری جو جرنیلز اور بریگیڈیئر ہیں وہ کہاں پہ ہیں. سوال کرنے کی کسی میں ہمت تھی ہی نہیں، ان کو تو بس بٹھایا گیا تھا، ایک فارمیلٹی پوری کی گئی تھی. ان میں سے کسی جو بھی سچ بولتے ہیں ان کو کیوں نہیں صحافیوں کو بلایا گیا؟ یہ جو ہے سمیع ابراہیم ان کو کیوں نہیں بلایا گیا؟ جو عمران ریاض ہے ان کو کیوں نہیں بلایا گیا؟ جمیل فاروقی کو کیوں نہیں بلایا گیا؟ انہوں نے تو سوال پوچھنے تھے نا، اس لیے ان کو نہیں بلایا گیا. بلایا صرف ان کو گیا جن کو لفافے ہاتھوں میں پکڑا دیے کہ ہم نے جو کہنا نا بس چپ کر کے تم لوگوں نے سننا ہے، اس کو سوال کوئی نہیں کرنا آپ نے. یہ میں سوچ رہی تھی یہ کون سا ایسا ISI کا ہمارا جو ہے یہ DG ہے، یہ کون سی SII کی بات کر رہے ہیں جو جس کو اپنے ملک کی اندرونی حالت کا نہیں پتا. بڑے کہتے ہیں جی ISI جی مانی ہوئی ہے. میں تو اس پہ بات پہ بلیو نہیں کرتی. اگر ISI مانی ہوتی تو کیا پاکستان آج یہاں پہ ہوتا؟ پاکستان تو ترقی کی منزلیں نہ طے کر رہا ہوتا کہ جہاں کرپشن ہو رہی ہے. یہ اس چیز کا ISI کو پتہ ہی نہیں کہ کسی کو تھریٹ مل رہے ہیں یا کچھ ہو رہا ہے. اندرونی حالت کا تو پتہ نہیں ISI کو. اور یہ بڑے ڈنکے بجاتے ہیں جی افغانستان میں یہ کیا ہے اور وہاں پہ یہ کیا، امریکہ کو بھگایا ہے انہوں نے. میں نہیں اس بات کو مانتی. یہ اللہ کی طرف سے ہی ہوا ہے جو افغانستان کو اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل ہوئی اور انہوں نے امریکہ کو نکال کے باہر پھینکا 20 سال میں. ISI کا کوئی کمال نہیں ہے اس میں. اچھا، کوئی ایسا تو پاکستان آج تک مضبوط ہوتا. کوئی ایسا ادارہ ہمارا جو آپ سمجھ رہی ہو کہ اپنی ذمہ داری پوری ادا کر رہا ہو؟ نہیں جی، کوئی نہیں ایسا. اچھا، آج تک ایسا کوئی ادارہ نہیں ہے پاکستان میں جو اپنی ذمہ داری پوری ایمانداری سے ادا کر رہا ہو. نہیں، کوئی بھی نہیں ہے. اچھا، رول آف لا نہیں ہے، کوئی ادارہ کا کچھ بھی نہیں ہے. یہ سب کرپٹ ہے اوپر سے لے کے A to Z سب. اور ان کو پتا ہے کہ آئین قانون کیا چیز ہے؟ پتہ سب کو ہے، لیکن وہ ڈالروں نے آنکھوں کو بند کر دیا. ڈالروں کی پٹی بندی ہوئی آنکھوں پہ، منہ بند کر دیے جاتے ہیں. اگر کوئی بھی کچھ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو ان کے منہ بند کر دیے جاتے ہیں. اگر لفافوں سے بند نہ ہو تو پھر ویسے ہی ان کے گلے کاٹ دیے جاتے ہیں، جیسے ڈاکٹر رضوان کے ساتھ ہوا، جیسے اور لوگوں کے ساتھ ہوا. اگر کوئی پیسے نہ لے تو پھر اس کو ویسے خاموش، ساری زندگی کے لیے خاموش کروا دیا جاتا ہے، مار دیا جاتا ہے اس کو. آپ سمجھ رہی ہیں کہ جس طرح ابھی آپ نے ویڈیو کا ذکر کیا کہ یہ جو جتنے لوگ ان کی ویڈیو مریم نے قابو کی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے وہ کہتے ہیں ساری جان مریم کے قبضے میں ان کی. جی، میں کہتی ہوں کہ اب تو پوری عوام کو پتہ چل گیا نا کہ مریم کے پاس ان کی نازیبا ویڈیو ہیں. جب ہمیں پتہ چل گیا تو دکھا کے پروف کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اب تو ہمیں پتہ چل ہی گیا. تو ان کو جو سارے جو بیٹھے ہوئے ہیں اوپر اداروں میں، ان کو بے دھڑک اور ان کو نہ ڈر ہو جانا چاہیے کہ ایک چیز کا پتہ چل جائے یا دکھا دیا جائے برابر ہی ہے میرے نزدیک. اگر ہمیں نہیں دکھائی گئی لیکن ہمیں پتہ تو چل گیا نا کہ یہ سارے جو بیٹھے ہوئے ان کی نازیبا ویڈیو ہیں، تو ان کو چاہیے کہ اپنے ڈر اور خوف ختم کر دیں کہ عوام کو ہمارا پتہ چل گیا، اب ہمیں ڈٹ کے ان کا مقابلہ کرنا ہے. اب چاہے دکھا بھی دیں یہ ویڈیو تو ہمیں فرق نہیں پڑتا. اچھا، یہ ایک میں سمجھ گیا ہوں، میں وقت بھی ختم ہو رہا ہے. ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ ہمارا ملک جو ہے وہ اسلامی ملک ہے، یہ کلمے کے نام پہ بنا، ہم سب سے بہترین مسلمان ہیں.
दूसरी तरफ फिर ऐसी वीडियो कैसे इनके पास चले जाती है, ये फिर लोग कोई गलत काम करते तो इनको याद नहीं होता कि हम एक इस्लामी मुल्क में रहते हैं और हमें इस्लाम के मुताबिक चलना चाहिए। असल में बात ये है कि ब्लैकमेल करने के लिए राहें हमवार की जाती हैं। इनका अपना भी, जो बड़े इदारों में जो ऑफिसर्स बैठे हुए, इनका अपना भी कोई इरादा नहीं होता ये काम करने का कि जिसके बदले में इनकी वीडियो बनाई जाए। वो एक गैर इरादी तौर पे इनकी वीडियोस जो है वो बन जाती है। नशे की हालत में बंदा क्या कुछ कर लेता है, उसको अपने आप का होश तो होता नहीं है। तो वो जानबूझ के मेरे ख्याल में ये हरकतें नहीं करते, उनसे करवाई जाती हैं। हालात इस नहीं तो बुनियादी चीज तो यही है ना कि नशा इस्लाम ने मना किया हुआ है। बुनियादी चीज तो यही है कि गैर इस्लामी काम शुरू होते हैं तो फिर ये नौबत आती है ना। वो जो इक्तदार का नशा होता है ना, जो इक्तदार का नशा होता है, जो कुर्सी का नशा होता है ना, वो बड़ा बुरा होता है। लेकिन ये लोग समझते हैं कि हम इक्तदार में आके खुदा बन गए हैं, और फिर जब वो खुदाई का दावा कर देते हैं तो फिर पता है आपको जिल्लत ही जिल्लत है उसमें। अगर ये हमारे जो इक्तदार में बैठे हुए हैं ये अवाम के, अपने आप को अवाम के खादिम समझे, तो इनकी कभी भी नाजेबा वीडियो नहीं बनेगी। बहुत शुक्रिया आपका। कभी भी इनको कोई ब्लैकमेल नहीं कर सकेगा। जी बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी जबरदस्त बातें की। अपना ख्याल रखिए, फिर भी आपसे प्रोग्राम होते हैं। ओके जी, थैंक यू। ओके नाज़रीन, ये बड़े अच्छे तरीके के साथ इन्होंने बताया कि किस हालात से पाकिस्तान गुजर रहा है। इदारों की भी आपने सुन ली, और वहाँ पे जो इदारे हमारे रोज़ाना खाली पुलाव पकाते हैं और बड़े बड़े दावे किए जाते हैं, हम बड़ी ताकत में हैं, हमारी फ़ौज दुनिया की बेहतरीन फ़ौज है। अब आपने खुद फैसला करना है। कुछ लोग कमेंट्स में लिख रहे हैं कि मैं फ़ौज के ख़िलाफ़ हूँ, मैं फ़ौज की बड़ी इज़्ज़त और एहतराम करता हूँ, मगर यूरोप में रह के मैंने ये सीखा है कि अगर कोई जनरल गलत बात करे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हो या कोई भी हो, उसे जब तक आप गलत नहीं कहेंगे तो मेरा ख्याल है फिर आप अपने आप से भी नाइंसाफ़ी करते और लोगों के साथ भी नाइंसाफ़ी करते। चाहे वो चीफ जस्टिस हो, चाहे वो इमरान खान हो, चाहे वो नवाज शरीफ हो। तो गलत को गलत कहना सीखिए और ठीक को ठीक कहना सीखिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ये भी एक अच्छा चैनल है। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू नाइन ब्रदर्स टीवी इंटरनेशनल। मैं हूं आपकी मेज़बान अरहम अमीर। तो नाज़रीन, आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो है हिस्ट्री ऑफ जॉर्डन और कौम लूत पर अजाब। इस अजाब की वजह क्या थी, कौम लूत पर ही क्यों अजाब आया, डेड सी क्या है, और उर्दन को दुनिया के अजूबों में से 8वां अजूबा क्यों माना जाता है। इससे मुतल्लिका बहुत से ऐसे सवालात हैं जिसके जवाब आपको इस वीडियो के ज़रिए से मिलेंगे। मुख्तसर ये कि दुनिया में आज भी आप नज़र डालें तो आपको हम जिन्स परस्त आम मिलेगी, ख्वाह वो कोई भी मुल्क क्यों ना हो। बहुत से मुल्क में ऐसे कवानीन भी कबूल करवाए गए हैं जिसको इस्लाम में इनकार किया गया है। ना सिर्फ इस्लाम बल्कि इससे बहुत कदीम साल पहले भी हम जिन्स पर से इनकार किया गया, और कौम लूत पर अजाब आने की सबसे बड़ी वजह भी ये थी। तफसील से जानने के लिए चलते हैं वीडियो की जान। उर्दन इस मुल्क का कदीम नाम है, जबकि अंग्रेज़ी में इसको जॉर्डन कहा जाता है। इसका ऑफिशियल नाम हशमत किंगडम ऑफ जॉर्डन है। ये मुल्क मशरिक वाइद में वाक़या एक कदीम इस्लामी मुमलिकत है जो उर्दन दरिया के किनारे वाक़या है। मगरबी एशिया का ये मुल्क दरियाए उर्दन के मशरिकी किनारे पर मौजूद है। इसका नाम दरियाए उर्दन के नाम पर रखा गया। उर्दन का मतलब ढलवान है। जॉर्डन और उर्दन के शुमाल में शाम वाक़या है, मशरिक में इराक़ और सऊदी अरब वाक़या है, और मगरिब में इसराइल जैसे ममालिक वाक़या हैं। इस मुल्क का कुल रकबा 92,300 मुरब्बा किलोमीटर है, जबकि कुल आबादी 5,06,11,202 अफराद तक शुमार की गई है। इस मुल्क का सरकारी मज़हब इस्लाम और सरकारी ज़ुबान अरबी है। कुवैत के दिनार, बहरीन के दिनार और ओमानी रियाल के बाद दुनिया की सबसे बड़ी चौथी मजबूत करेंसी इस मुल्क की यानी उर्दन के दिनार को माना जाता है, जो एक दिनार पाकिस्तानी 196 रुपये और इंडियन 99 रुपयों के बराबर है। बल्कि ये मुल्क दुनिया की चौथी मजबूत करेंसी का हामिल मुल्क है, मगर इस मुल्क में गुर्बत की शरह 16% और बेरोज़गारी की शरह लगभग 30% के करीब है। चले आइए अब हम उर्दन के बारे में कुछ तफसील से जानते हैं।
اردن کی تاریخ قدیم عبرانیوں سے شروع ہوتی ہے۔ مسلمانوں نے اس علاقے کو ابتدائے اسلام ہی میں فتح کر لیا تھا۔ 1500 عیسوی سے 1900 عیسوی تک یہ علاقہ خلافت عثمانیہ کا ایک حصہ رہا۔ پہلی جنگ عظیم کے بعد فرانس کے زیر قبضہ مملکت کا شام کا حصہ رہا۔ 1932 عیسوی میں موجودہ اردن کو برطانوی حکومت سے اشتراک حاصل ہوا اور امیر عبداللہ بن حسین نے برطانوی حاکم کی حیثیت سے علاقے کا نظم و نسق سنبھالا۔ 23 جنوری 1999 کو شاہ حسین نے کینسر کی بیماری کے پیش نظر اپنے بھائی حسن بن طلال کو حکومت سے فارغ کر کے اپنے بیٹے عبداللہ بن حسین کو ولی عہد قرار کر دیا۔ 2 فروری 1999 کو ان کی وفات ہو گئی۔ اس کے بعد اب تک بادشاہ عبداللہ دوم جارڈن کے اقتدار پر براجمان رہا۔ جارڈن کا دارالحکومت عمان ہے۔ جب بات کی جاتی ہے عمان کی تو بہت سے لوگ اس سوچ میں گم ہو جاتے ہیں کہ عمان کیا کنٹری کا کسی ملک کا نام ہے یا کسی شہر کا نام ہے، تو آپ کو بتاتے چلیں یہ 2 الگ الگ نام ہیں۔ ایک کا نام عمان ہے اور ایک کا نام عمان ہے۔ عمان ایک الگ ملک کا نام ہے جبکہ جارڈن کے سب سے بڑے شہر اور اس کے دارالحکومت کا نام عمان ہے۔ یہاں کا طرز حکومت مورثی بادشاہت پر مبنی ہے جس میں بادشاہ کو بہت زیادہ اختیار حاصل ہے۔ قومی نمائندوں پر مشتمل ایک ایوان بالا ہے اور ایک ایوان زرعی ہے۔ اس ملک کو اقوام متحدہ اور عرب لیگ کی رکنیت بھی حاصل ہے۔ مجموعی طور پر یہ ملک ایک غریب ملک ہے۔ نصف سے زیادہ حصہ لاوے کے صحراؤں پر مشتمل ہے۔ یہاں کا اوسط درجہ حرارت 45 فارنہائٹ سے 76 فارنہائٹ تک پہنچ جاتا ہے۔ اردن میں زراعت صرف 10% علاقے پر ہوتی ہے جہاں پر صرف عام سبزیاں اور پھل اگائے جاتے ہیں، جبکہ بعض علاقوں میں گندم کی کاشت بھی محدود ذرائع پر کی جاتی ہے۔ اردن کی تہذیب و ثقافت میں عرب ممالک کی گہری چھاپ ہے۔ رسم و رواج اور علاقائی طور طریقے تقریباً عرب ممالکت سے مطابقت رکھتے ہیں۔ علاوہ ازیں اردن میں ڈرامہ کلچر اور کھیلوں کو اہم مقام حاصل ہے۔ رومیوں کے دور میں بادشاہ رومی نے مذہب عیسائیت کو متعارف کرایا اور دیوتا صحرا کی عبادت کو عیسائیت کی عبادت کے ساتھ تبدیل کر دیا۔ جارڈن کے بارے میں مشہور ہے کہ یہاں کے لوگ بہت زیادہ مہمان نواز ہیں۔ یہاں پر آنے والے سیاحوں کو بڑی فراخ دلی سے خوش آمدید کہتے ہیں اور اپنے مہمانوں کی بہت زیادہ مہمان نوازی بھی کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کو یہاں پر ہر لمحہ اہلاً و سہلاً کی صدا سنائی دیتی ہے۔ تو آئیے اب ہم بات کرتے ہیں جارڈن کے مشہور شہر پیٹرا کی۔ یہ بہت پرانا اور قدیم شہر ہے اور یہاں پر بہت زیادہ تاریخی مقامات بھی موجود ہیں۔ بہت دور دراز سے سیاح یہاں پر تاریخی مقامات کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ پیٹرا یہ اردن میں واقع ہے۔ اردن میں پیٹرا اس شہر کو کہتے ہیں جو چٹان کو تراش کر بنایا گیا ہو۔ پیٹرا اپنے چٹانی ماحول میں تقریباً مکمل طور پر چٹان کو تراش کر بنایا گیا ہے۔ اس کی عبادت گاہیں، مقبرے، تھیٹر وغیرہ پتھر کو تراشنے کے فن کا ایک عظیم نمونہ بیان کرتے ہیں۔ ان کے رنگ بھی مثالی ہیں۔ عمارت قرمزی، گلابی اور ارغوانی رنگ کے رائم سٹون سے تراش کی گئی ہیں۔ یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ یہ عجیب شہر کس طرح مورز وجود میں آیا تھا۔ ایک وہ لوگ جنہوں نے اس شہر کو مشرق وسطی کے ابتدائی تہذیب کے لیے ایک اہم مرکز کے روپ میں ڈھالا اور وہ نباٹن تھے۔ نباٹن وہ لوگ تھے طاقتور عرب لوگ جو پہلے فلسطین کے مشرق جنوب اور جنوب مشرق میں آباد تھے۔ وہ لوگ خانہ بدوش چرواہے تھے جو مشرق وسطی کے کاروبار سے بھی منسلک تھے۔ وہ مشرق سے مسالے وغیرہ لاتے تھے اور ان مسالہ جات کو یورپ روانہ کر دیتے تھے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی تجارت میں بھی ترقی ہوتی رہی، حتیٰ کہ وہ آج کے دور کے شام تا سعودی عرب کے علاقے تک پھیل گئی اور کافروں کے کئی ایک راستے ان کے کنٹرول میں تھے۔ وہ لوگ دولت مند ہونے کے ساتھ ساتھ طاقتور بھی ہو گئے تھے، لہٰذا انہوں نے پیٹرا پر قبضہ جما لیا۔ دوسری صدی کے بعد نباٹین رومیوں کے ہاتھوں شکست کھا گئے اور رومی سلطنت میں شامل کر لیے گئے، لیکن پیٹرا کی اہمیت قائم رہی اور اس کو تجارتی مرکزی حیثیت حاصل رہی۔ تعمیرات میں رومی طرز تعمیر اپنایا گیا اور عیسائیت کو بھی متعارف کروایا گیا اور دیوتا صحرا کی عبادت کو عیسائیت کے ساتھ تبدیل کر دیا گیا۔
पेट्रा हनूज काफ़ी काम जारी है, जिसके खंडरात 1812 में दरियाफ्त किए गए थे, जो दुनिया भर के सियाहों के लिए दिलकशी का बायस साबित हो रहा है और पेट्रा को दुनिया के कदीम अजूबों में एक अजूबा साबित करने का बायस भी साबित हो रहा है। पेट्रा के इस शहर में एक तहजीब आबाद थी, इसको अल-नबातीन कहा जाता है। इस तहजीब के लोग अरब कबाइल से ताल्लुक़ रखते थे और ये लोग पहाड़ों को काटकर अपने घर बनाया करते थे। इनकी इस कारकर्दगी को आज भी देखा जा सकता है कि कैसे पहाड़ों और चट्टानों को काट काट कर इतनी उम्दा और खूबसूरत अमीरात की गई थी। अल-नबातीन कबाइल के अलावा भी ये शहर और दीगर कबाइल का भी घर था। मिस्र और रोम के दरमियान इस शहर से तजारत हुआ करती थी। इस शहर पर मिस्री फ़िरौनों का भी कब्ज़ा रहा था। इसके बाद इस इलाके पर रोमन सल्तनत ने कब्ज़ा कर लिया था। इसी दौरान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को पैगंबर बनाकर भेजा गया था। यहाँ पर नए साल को बड़ी खुश उसलूबी से मनाया जाता है। नए साल की आमद पर रोशनी की जाती है और दिए भी जलाए जाते हैं। अरब का साल कमरी कैलेंडर पर मुश्तमिल होता है। चनाचा हम इस ज़माने को अगर शमसी साल में तब्दील करके देखें तो ये ज़माना 309 साल बनेगा। दुनिया का ये कदीम शहर खंडरात पर मौजूद है। इस शहर को दुनिया में वर्ल्ड सेंकर विंड्स पेट्रा के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर लूत अलैहिस्सलाम की कौम को अजाब दिया गया। यहाँ का बादशाह अपनी सुतीली बेटी से शादी करना चाहता था। हज़रत यहया अलैहिस्सलाम ने इजाज़त देने से इनकार कर दिया, मगर उसके बावजूद उसने अपनी बेटी से शादी कर ली और उसकी बेटी ने हक महर में हज़रत यहया अलैहिस्सलाम का सर मांग लिया। इस जगह पर हज़रत उबैद बिन जर्राह और हज़रत जाफ़र त्यारा की कब्रें भी मौजूद हैं। हज़रत खालिद बिन वलीद की 9 तलवारें इस मुकाम पर जंग मोता के दरमियान टूट गई। जंग मोता के बाद असलीबियों ने इस जगह पर कब्जा कर लिया था। इसके बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने इसे सलीबियों से आज़ाद कराया था। उर्दन में आज भी बहुत सी ऐसी तारीखी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं जो हमें हज़ारों साल पीछे ले जाती हैं। इन्हीं में से असहाब काफ का वो गार भी मौजूद है, जहाँ पर ये 7 असहाब 300 साल तक सुला दिए गए थे। हर साल लाखों लोग इस मुल्क की सैर करने के लिए यहाँ पर आते हैं। इस मुल्क के बारे में ये भी कहा जाता है कि मुल्क इतना खूबसूरत है कि इसको मिडल ईस्ट का स्विट्ज़रलैंड कहा जाता है। यहाँ पर कुदरती खूबसूरती भरी पड़ी है। यहाँ पर रेगिस्तान और पहाड़ी इलाके भी मौजूद हैं, जहाँ की खूबसूरती आपको हिलने नहीं देगी। उर्दन एक इस्लामी मुल्क है। यहाँ पर तकरीबन 93% आबादी मुसलमानों की है, जबकि 6% ईसाई और 1% दीगर मज़ाहिब के लोग मौजूद हैं। उर्दन के बारे में ये भी मशहूर है कि यहाँ के लोग खाने पीने में किसी से भी कम नहीं हैं। यहाँ पर एक से एक बढ़कर रवायती खाने मिल जाते हैं। आइए अब हम बात करते हैं डेड सी की। डेड सी बहरे मुराद, बहरे मैयत, ये कदीम ज़माने में बहरे लूत भी कहलाता था। ये कौम लूत पर अजाब के नतीजे में ज़ाहिर हुआ था। ये समुंदर इससे पहले यहाँ पर मौजूद नहीं था। मसीहों का अकीदा है कि ये दुनिया की सबसे सेहत बख्श झील है और ये मौज़ा है। बाइबल में इसको दरियाए शोर के नाम से जाना जाता है। कई उलमा का कहना है कि इसकी तह में शो और अमूरा के कदीम शहरों के खंडरात वाक़या हैं। इसकी हकीकत जानने के लिए हमें सदियों पीछे जाना पड़ेगा। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने इस शहर को तबाह बर्बाद होते देखा था। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। ये जदा अंबिया के साथ इराक़ के शहर उर्स से निकले। इसके बाद सफ़र करते हुए सतून के करीब पहुँचे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फ़लस्तीन तशरीफ़ ले गए, लेकिन हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अपनी अहलिया के साथ सतून में रुक गए। सतून के लोग बड़े ही खुशहाल थे, इसलिए इनके यहाँ मेहमानों की आमद रहती थी। इसलिए ये मेहमानों की आमद से तंग आ चुके थे। इब्लीस एक खूबसूरत लड़की की शक्ल इख्तियार करके इनके यहाँ दाखिल हुआ। इन लोगों से बदफेली करवाई और इन लोगों से कहा कि अगर तुम मेहमान नवाजी से जान छुड़ाना चाहते हो तो लोगों के साथ बदफेली करो। फिर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि तुम लोगों ने वो बेहयाई वाले काम किए हैं जो इससे पहले किसी कौम लोगों ने नहीं किए। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेहमान बनकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास गए। आप उनके लिए बुना हुआ बिछड़ा लेकर आए, मगर मेहमानों ने खाने की तरफ हाथ ना बढ़ाया। फरिश्तों ने आपको परेशान देखकर फरमाया
کہ ہم فرشتے ہیں اور آپ کو بیٹے اسحاق اور پوتے یعقوب کی ولادت کی خوشخبری دینے اور قوم لوط پر عذاب نازل کرنے کے لیے بھیجے گئے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پہلے بیٹے اور پوتے کی خوشخبری پر خوش ہوئے، پھر لوط علیہ السلام کی قوم پر عذاب کا سن کر پریشان ہو گئے۔ فرشتے وہاں سے حضرت لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے، خوبصورت لڑکوں کی شکل میں۔ ستونیوں کو پتہ چلا تو انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا محاصرہ کر لیا۔ لوط علیہ السلام کو پریشان دیکھ کر جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، آپ بالکل فکر نہ کریں، ہم ان بدکاروں پر عذاب لے کے اترے ہیں۔ آپ مومنین اور اپنے اہل و عیال کو ساتھ لے کر بستی سے نکل جائیں اور خبردار کوئی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام بستی سے باہر نکل گئے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام بستیوں کو اٹھا کر آسمان کی طرف بلند ہوئے اور اوپر جا کر ان بستیوں کو الٹا کر دیا اور بستی پر پتھروں کا می برسایا گیا۔ ہر پتھر پر اس فرد کا نام لکھا تھا جو اس پتھر سے ہلاک ہوا۔ حضرت لوط علیہ السلام کی ایک بیوی وائلہ نے پیچھے مڑ کر دیکھ لیا، پھر عذاب الہی کی پکڑ میں آ گئی۔ یہ چٹان آج بھی بحر میت کے کنارے موجود ہے اور یہ دور سے ایک حیران پریشان خاتون دکھائی دیتی ہیں۔ حضرت لوط علیہ السلام اس کے بعد اپنی صاحبزادیوں کے ساتھ غار میں تشریف لے گئے۔ حضرت لوط علیہ السلام کا روضہ پہاڑی پر ہے۔ ستون کی مناسبت سے ہم جنسیت کو سلوم اور لواتن کا نام دے دیا گیا۔ ایڈز کے مرض کا آغاز بھی ہم جنسیت سے ہوا تھا۔ اللہ کہتے ہیں، دیکھو کیسا انجام ہوا تھا مجرموں کا۔ اللہ کے عذاب کی وجہ سے آج بھی یہ علاقہ 1300 فٹ زمین کے اندر دھنسا ہوا ہے اور یہ دنیا کا پست ترین مقام ہے اور اس میں کوئی سمندری حیات نہیں ہوتی، انسان بھی نہیں ڈوبتے۔ یہ 50 کلومیٹر کا زمین ہے جہاں پر یہ عذاب آیا تھا۔ پوری دنیا سے لوگ یہ مقام دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ بندہ جیسے ہی ڈیڈ سی کے قریب پہنچتا ہے تو یہاں کا درجہ حرارت بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ مسیحی مٹی اور پانی کو جلد کے لیے شافی سمجھتے ہیں۔ اردن کی بے شمار کمپنیاں ڈیڈ سی کے کچڑ سے بہت زیادہ مڈ ماسک بناتی ہیں اور ان کو بیرون ممالک میں بھی ان کی تجارت کرتی ہیں۔ پیٹرا کو وادی موسیٰ بھی کہا جاتا ہے۔ اب آپ کا سوال ہوگا کہ پیٹرا کو وادی موسیٰ کیوں کہا جاتا ہے، تو بتاتے چلیں، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر بنی اسرائیل کے ہمراہ دریا پار کیا، انہوں نے بنی اسرائیل والوں کی پیاس بجھانے کے لیے پتھر پر عصا مارا تو چشمے پھوٹ پڑے، جس سے دیکھتے ہی دیکھتے 12 چشمے پھوٹ پڑے۔ اس لیے علاقے کو وادی موسیٰ کہا جاتا ہے۔ اس کے چاروں طرف پہاڑ ہی پہاڑ ہیں اور ان کے درمیان 6 میٹر کا درہ ہے۔ گلی کے دونوں جانب پانی کی نالیاں ساتھ ساتھ چلتی ہیں۔ درے کے دونوں جانب بلندی پر پیٹرا کے لوگوں کی رہائش گاہیں ہیں۔ موجودہ گلی کے آخر پر ایک عمارت ہے۔ یہ عمارت الخزینہ کے نام سے جانی جاتی ہے۔ یہ عمارت 30 میٹر اونچی ہے۔ یہ عمارت مقامی لوگوں کے مطابق اس میں فرعون نے اپنا خزانہ چھپا رکھا تھا، جس کی وجہ سے اس کو الخزینہ کا نام دیا گیا۔ پیٹرا کے مقام پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی ہارون علیہ السلام کا مزار بھی اسی مقام پر موجود ہے، جہاں تک پہنچنے کے لیے 3 گھنٹے کی چڑھائی والی مسافت طے کرنا پڑتی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا انتقال بھی اسی مقام پر ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس پر پردہ ڈال رکھا ہے۔ زمانے قدیم میں پیٹرا جارڈن کا دارالحکومت تھا، لیکن اس وقت عمان جارڈن کا دارالحکومت۔ عمان پیٹرا کا دارالحکومت ہے۔ یہاں پر اس ملک کی کثیر آبادی موجود ہے۔ یہاں پر بے شمار زیتون کے درخت موجود ہیں۔ یہاں کے زیتون پوری دنیا میں مشہور ہے۔ یہاں کے لوگوں کا زیادہ جھکاؤ مغربی ثقافت کی طرف ہے۔ اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت اور جڑے رہیے ہمارے یوٹیوب چینل کے ساتھ۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے کمنٹ میں ضرور بتائے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سے آپ آگاہ رہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیشہ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔